السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. مدنی قاعدہ کا یہ ہمارا پارٹ نمبر 10 ہے اور یہ قرآن سیکھنے کا ہمارا پارٹ نمبر 38 ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 5 ہے, یہ تنوین ہے. اور تنوین کس کو کہتے ہیں؟ یہاں پہ بتایا ہے کہ دو زبر, دو زیر اور دو پیش کو تنوین کہتے ہیں. جس حرف پر تنوین ہو اس کو منون کہتے ہیں. تنوین نون ساکن ہوتا ہے جو کلمے کے آخر میں آتا ہے, اس لیے تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتی ہے. جیسے الف دو زبر ان برابر الف نون زبر ان. دیکھیے آخر میں ان ان آ رہا ہے. الف دو زیر ان, الف نون زیر ان. الف دو پیش ان, الف نون پیش ان. دونوں میں آواز ایک ہی طرح ہے, سیم سیم دونوں میں. تنوین کے ہجے اس طرح سے کریں, جیسے کہ میم دو زبر من ہے نا, اس کے ساتھ یہاں پہ الف ہے تو اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ میم دو زبر من, میم دو زیر مین, میم دو زبر من. اب یہ ہے کہ میم دو زیر مین برابر میم دو زبر, اب میم دو پیش من برابر ہے کہ میم دو پیش من برابر کہ من مین من. یعنی کہہ رہے ہیں یہ کہ جیسے کہ یہ آپ اس کو اس طرح سے نہ کہیں کہ جیسے میم الف دو زبر من, اس کو میم اس الف کو نہیں پڑھیں گے. اب یہاں پہ بتایا ہے کہ زبر کی تنوین کے بعد, زبر کی تنوین کے بعد کہیں الف اور کہیں یا کہا جاتا ہے ہجے کرتے وقت اس کا نام نہ لیں. جیسے یہ دیکھ رہے ہیں آپ, تو اس کو آپ اس کو اس طرح سے نہیں کہیں گے کہ جیسے کہ تا الف دو زبر تن, اس کو اس طرح سے نہیں کہیں گے, بلکہ اس کو کہیں گے تا دو زبر تن. لیکن اگر ایک ہی رہے گا نا, جیسے زبر اگر ایک ہی رہے گا تو اس کو کہیں گے تا الف زبر تا. تو یہاں پر اگر دو زبر ہے تو اس الف کو نہیں پڑھیں گے. جیسے یہاں پر دیکھ دیا ہے, سمپل میں لکھ دیا ہے کہ تا دو زبر تن, تا دو زیر تین, تا دو پیش تن, تن تین تن. تا دو زبر تن, تا دو زیر تین, تا دو پیش تن, تن تین تن. زا دو زبر زن, زا دو زیر زن, زا دو پیش زن, زن زن زن. غال دو زبر غن, غال دو زیر زن, غال دو پیش زن, غن زن زن. ویسے زا دو زبر زن, زا دو زیر زن, زا دو پیش زن, زن زن زن. سا دو زبر سن, سا دو زیر سن, سا دو پیش سن, سن سن سن. آج کی ویڈیو بس اتنا ہی. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ہمارے اس یوٹیوب چینل پر اگر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.